اپوزیشن کی طرف سے یہ صحیح نہیں ہے، آپ گورنمنٹ کو سنیں تو صحیح، کتنا تامل سے آپ لوگوں کو سنا، ایک دن سب سب گزرے ماں کے اللہ بن لے گا۔ جی بھائی صاحب بولتے جائیں، میرا میں عواشوں کی عوام آپ کی، میں دس دفعہ آپ کے گھر آیا ہوں، سر خدا کے لیے مجھے ڈی ایچ او، مجھے ڈی ایچ او اپنا بھائی کو بھیجو۔ ریکی صاحب اس طرح نہیں ہوتا ہے، جناب اسپیکر صاحب درد سے اپنا درد بتا رہا ہوں، جناب اسپیکر صاحب مجھے واشو کے عوام نے یہاں پہ نہیں بیٹھا ہے کہ یہاں پہ چپ ہو جائیں۔ جناب اسپیکر صاحب دوسرا پوائنٹ، ڈی ڈی او واشک ہے، مجھ میرا فرسٹ وائس ہے، جناب اسپیکر صاحب آپ کو بتا رہا ہوں، وہ کہہ رہا ہے، میں نہیں بتا رہوں گا، وہ کہہ رہا ہے 150,000 روپے مجھے دے دو، آپ کو ناک ہیڈ ماسٹر کر دوں گا، یہ ابھی آپ کو دے دوں گا۔ جناب اسپیکر صاحب یہ ہر کا نظام ہے، میں دکھا دوں گا، پروف میرا پاس ہے، کہتا ہے میں آپ کو آرڈر دے دوں گا، ایک ماسٹر کو کہہ رہا ہے کہ میں آپ کو ناک کا 150,000 روپے، وہ کہتا ہے میں 150,000 روپے کیسے کماؤں گا، کہتا ہے کہ کلسٹر کا 10,00,000 روپے آپ کھاؤ، ایش کرو، ہمیں بھی دے دو، آپ بھی گھر کریں گے۔ یہ حال ہے جناب اسپیکر صاحب واشک کا، آپ کہہ رہے کہ بات نہیں کریں، آپ کہتے ہیں رو ہی نہیں، ہم کہاں جائیں، ہم کہاں جائیں، ہم کدھر جائیں، آپ مجھے بتا دیں جناب اسپیکر صاحب، یہ میرا حال ہے ڈسٹرکٹ واشک کا، اللہ ہی اللہ ہے، اللہ کریم ذات ہے انشاءاللہ۔